ورحمة الله وبركاته. درود پاک پڑھیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آئیے برادر اعلی حضرت علامہ حسن رضا خان علیہ رحمۃ اللہ لکھے ہوئے کلام کے چند اشعار سماعت فرمائیں، مل کر پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دل دنیا پہ شیدا ہو گیا، دل میرا دنیا پہ شیدا ہو گیا. اے میرے اللہ یہ کیا ہو گیا، اے میرے اللہ یہ کیا ہو گیا. دل میرا دنیا شیدا ہو گیا، کچھ میرے بچنے کی صورت کیجیے، کچھ میرے بچنے کی صورت کیجیے. اب تو جو ہونا تھا مولا ہو گیا، اب تو جو ہونا تھا مولا ہو گیا. اور عیب پوش خلق دامن سے تیرے، عیب پوش خلق دامن سے تیرے، سب گنہگاروں کا پردہ ہو گیا، سب گنہگاروں کا پردہ ہو گیا. اور اس کو شیروں پر شرف حاصل ہوا، اس کو شیروں پر شرف حاصل ہوا. تیرے در کا جو بھی کتا ہو گیا، تیرے در کا جو بھی کتا ہو گیا. دل میرا دنیا پہ شیدا
हो गया, जा पड़ा जो दाश्ते तैबा में हसने, जा पड़ा जो दाश्ते तैबा में हसन, तो गुलशने जन्नत घर से का हो गया। गुलशने जन्नत घर से का हो गया, दिल मेरा दुनिया पे शैदा हो गया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।